ایک آپ کے اتحادیوں کے ساتھ کچھ معاملات جو ہیں وہ ہمیں سمجھ نہیں آتے کہ وہ عثمان بزدار سے ان کی محبت ہے یا دشمنی ہے، پرویز الہی صاحب سے معاملات ٹھیک چل رہے ہیں؟ جی بالکل ٹھیک چل رہے ہیں، سب کے ساتھ ہماری محبت ہے، پیار محبت سے ہم یہاں چل رہے ہیں، سارا کام ٹھیک ہو رہا ہے۔ تو آپ ایک کامیاب وزیر اعلیٰ کے طور پر سروائیو کر جائیں گے؟ کیونکہ بعض اوقات لگتا ہے کہ نہیں بزدار صاحب مشکل میں، یہ تو وقت بتائے گا، میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ کچھ ایسا ایشو تو نہیں ہے کہ آپ کے اوپر دباؤ؟ نہیں نہیں الحمدللہ کوئی قسم کا دباؤ نہیں ہے۔